اپنے سچے مولا کریم جنبی والد سچے باپ جی کی بارگاہ وچ بیٹھے ہیں، اللہ اپنے مرشد جی بارگاہ وچ بیٹھے ہیں، تے چھوٹی جی ساری آدمی منظور مقبول فرمایا اللہ، ایسا اس قابل کون اس مالک، تیرا ہی کرم ہے، تیری ہی مہربانی ہے، یہ تیرا ہی فضل ہے، جنبی والد نے سچے باپ جی نے تیرے پر بل بٹھایا ہے، آپ نے مرشد نے تیرے پر بٹھایا ہے مالک، اسا کی اپنے مائی باپ نے اچھے قدم چلنے کی توفیق عطا فرمایا ہے، اور جڑا اپنا فرمان آتے ہیں اپنا بھانڈا صاف رکھے، اللہ صحیح بھانڈے صاف رکھنے کی توفیق عطا فرمایا، اللہ اچھا لوگوں نے صحبت رہنے کی توفیق عطا فرمایا، اللہ برے لوگوں کو بھلا ہی رکھا ہے، اللہ برے لوگوں کو بچایا ہے، اچھے لوگوں نے صحبت رہنے کی توفیق عطا فرمایا، کرم اور فضلاں چ رکھے تو اسے تو نشانہ چ رکھا ہے مالک، پھر عرض کرنے ہیں باجی نے بارگاہ چ بیٹھے ہیں، آپ جیسو کی بارگاہ چ بیٹھے ہیں، اللہ کو غلطی کٹوائی ہوئی مہربانی مجھے باغ میں ملا کر مجھے میری باغ بھی اڑا دے، تیرے نام پر مٹا ہوں مجھے کیا کرنے شان سے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق دی نور عرش زینت فرشی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین، مام دوستان سے گزارش ہے